अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको सैयदना अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हा की शान सखावत बयान करूंगी। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल करने के बाद 7 ऐसे गुलामों को खरीद कर आजाद किया जिन्हें सिर्फ उनके मुसलमान होने की वजह से जुल्म सितम का निशाना बनाया जाता था। इन गुलामों में हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हा भी शामिल थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस हस्ती को अपने महबूब का सबसे करीबी रफीक और यारे गार बनाया था, इसे तमाम औसाफ़े हुस्ना का जामिया बनाया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सैयदना अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हा को जहां दीगर औसाफ में नुमाया मकाम अता फरमाया, वहां वस्फ़े सखावत में भी आला वारफ़े मर्तबे से नवाजा। सैयदना अबू बकर सदीक ने इस्लाम के दामन से वाबस्ता होते साथ ही अपना माल राय खुदा में खर्च करना शुरू कर दिया। आप एक मालदार ताजिर थे। जिस वक्त आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल किया, उस वक्त आपके पास 40,000 दिरहम थे, जबकि हिजरत के वक्त सिर्फ 5,000 दिरहम बाकी रह गए थे। 5,000 दिरहम के अलावा बाकी सारे पैसे आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम और मुसलमानों की खिदमत में सर्फ कर दिए। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल करने के बाद 7 ऐसे गुलामों को खरीद कर आजाद किया जिन्हें सिर्फ उनके मुसलमान होने की वजह से जुल्म सितम का निशाना बनाया जा रहा था। नाज़रीन, इन गुलामों में जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि हजरत बिलाल हबशी भी शामिल थे। नाज़रीन, आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हा को एक भारी रकम 5 उकिया यानी तकरीबन 32 तोला सोने के बदले में खरीदा। जब आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हा को इतनी भारी रकम के बदले खरीद कर आजाद किया, तो कुफार आप रजी अल्लाह ताला अन्हा की इस सखावत पर ये इतराज करने लगे कि शायद आप रजी अल्लाह ताला अन्हा पर हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह ताला अन्हा का पहले कोई एहसान है, जिसका बदला आपने इन्हें आजाद करके चुकाया है। जब कुफार ने ये एतराज किया तो अल्लाह ने आपके इखलास की गवाही में कुरान की आयत नाज़िल फरमा दी। इरशाद फरमाया, और जो सबसे बड़ा मुत्तकी है वो इस जहन्नुम से दूर रखा जाएगा, जो अपना माल देता है ताकि पाक हो, इस पर किसी का कोई एहसान नहीं है जिसका बदला उतारता हो, बल्कि वो तो अपने बुलंद रब की रजा के हसूल के लिए देता है और अनकरीब वो राजी हो जाएगा। इन आयात से वाज़िह है कि सैयदना सदीक़ अकबर रजी अल्लाह ताला अन्हा का रब की राह में माल खर्च करना और जो सखावत का मुसायरा करना रब को कितना पसंद है। आपकी खलूस पर एतराज कुफार ने किया और आपकी तरफ से जवाब खुद रब करीम ने दिया और वाज़िह फरमा दिया कि आप रजी अल्लाह ताला अन्हा पर किसी का कोई एहसान नहीं है जिसका आपने बदला उतारा हो, बल्कि ये सारी सखावत तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हा हसूल रज़ाए इलाही के लिए करते हैं। इस हस्ती की अजमत और मकाम का अंदाजा कौन लगा सकता है कि खालिक़े कायनात जिसके इखलास की गवाही भी दे और इसकी तरफ से कुफार को जवाब भी दे। जब गज़वा तबूक के मौका पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम को राय खुदा में माल पेश करने का हुक्म दिया, तो तमाम सहाबा ने हस्बे तौफीक इस्लामी लश्कर की माली माउनत की। इस मौके पर सैयदना अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जिस तरह से सखावत और फ्याजी का मुजाहिरा किया, इसकी मिसाल तारीख आलम में नहीं मिलती। नाज़रीन, सखावत सदीकी का वाक़या हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा की जुबानी सुनाती हूँ आपको। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका देने का हुक्म दिया, जिस हुक्म की तामील के लिए मेरे पास काफी माल था। मैंने अपने आप से कहा कि अगर मैं अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हा से कभी सबकत ले जा सकता हूँ तो आज का दिन ही वो दिन है जिसमें मैं सबकत ले जा सकता हूँ।
حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں اپنا نصف مال لے کر حاضر خدمت ہوا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ آئے ہو؟ میں نے عرض کی جتنا لے آیا ہوں اتنا ہی ان کے لیے چھوڑ آیا ہوں۔ اتنے میں یار غار رسول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جو کچھ ان کے پاس تھا وہ سب کچھ لے کر حاضر خدمت ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے ابو بکر اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑ آئے ہو؟ انہوں نے کیا خوب عرض کیا میں ان کے لیے اللہ اور اس کا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھوڑ آیا ہوں۔ حضرت عمر کہتے ہیں میں نے اس دن خود سے کہا کہ میں ابو بکر صدیق سے کسی معاملے میں کبھی آگے نہیں بڑھ سکتا۔ دنیا میں بڑے بڑے سخی گزرے ہیں لیکن تاریخ عالم میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جیسا سخی نہیں ملے گا جس نے اپنے محبوب کے ایک حکم پر اپنا متاع کل محبوب کے قدموں میں ڈھیر کر دیا۔ جب زندگی کا مقصد و منشا ہی محبوب کی رضا ہو تو پھر محب صادق اپنا تن من دھن سب کچھ اپنے محبوب پر قربان کرنا اپنی بہت بڑی سعادت اور خوش قسمتی سمجھتا ہے۔ علامہ اقبال نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں اس لیے کہا تھا پروانے کو چراغ ہے اور بلبل کو پھول بس، پروانے کو چراغ ہے اور بلبل کو پھول بس، صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مال سے اسلام اور پیغمبر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتنی خدمت کی کہ خود پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ کے مال کو اپنے لیے سب سے زیادہ منفعت بخش قرار دیا اور ارشاد فرمایا مجھے کسی کے مال نے اتنا فائدہ نہیں دیا جتنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے مال نے دیا ہے۔ ناظرین، ترمذی کی حدیث 3661 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدیق اکبر کے مال کو اپنے لیے سب سے زیادہ منافع بخش قرار دے کر صدیق اکبر کی بے مثل سخاوت اور فیاضی پر مہر اسناد لگا دی۔ ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تمام لوگوں میں سب سے زیادہ مجھ پر ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا احسان ہے، مال کا بھی اور رفاقت کا بھی۔ بھلا اس سے بڑا سخی کون ہو سکتا ہے جس کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سب سے زیادہ مالی احسان ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق کے لیے یہ بھی بہت بڑا اعزاز ہے کہ ان کے مال میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مال کی طرح تصرف فرمایا کرتے تھے۔ ایک روایت میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق کے مال میں اسی طرح تصرف فرماتے تھے جس طرح اپنے ذاتی مال میں فرماتے تھے۔ سیدنا ابو بکر صدیق کی سخاوت اور مالی قربانیاں رب کریم کی بارگاہ میں کتنی مقبول اور پسندیدہ ہیں، اس کا اندازہ اس امر سے لگایا جا سکتا ہے کہ رب کریم خود آپ کے نام سلام بھیجتا ہے اور استفسار فرماتا ہے کہ آپ رب سے راضی ہیں یا نہیں۔ آپ کے نام سلام بھیجتا ہے اور فرماتا ہے کہ آپ رب سے راضی ہیں یا نہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک دن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ابو بکر صدیق ٹاٹ کا لباس پہنے ہوئے بیٹھے تھے۔ اتنے میں جبرائیل امین نازل ہوئے اور کہنے لگے ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابو بکر نے ایسا لباس کیوں پہنا ہوا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے جبرائیل اس نے اپنا سارا مال مجھ پر خرچ کر دیا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا اللہ رب العزت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام بھیجتا ہے اور ارشاد فرماتا ہے کہ ابو بکر سے کہیں کہ کیا تم اپنے اس فقر میں مجھ سے راضی ہو یا ناراض؟ اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر سے فرمایا ہے ابو بکر اللہ رب العزت تم پر سلام بھیجتا ہے اور تم سے پوچھتا ہے کہ کیا تم اپنے اس فقر میں مجھ سے راضی ہو یا ناراض؟ حضرت ابو بکر صدیق یہ سن کر عرض گزار ہوئے بھلا میں اپنے رب کریم سے کیسے ناراض ہو سکتا ہوں؟ میں تو اپنے رب سے ہر حال میں راضی ہوں، میں اپنے رب سے راضی ہوں، میں اپنے رب سے راضی ہوں۔ الغرض اپنے مال سے اسلام، پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مسلمانوں کی سب سے زیادہ خدمت کرنے والی ہستی اور امت مسلمہ میں سب سے بڑھ کر جود و سخاوت کا مظاہرہ کرنے والی شخصیت
سیدنا ابو بکر صدیق ہی ہے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔